बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। और काफ़ी अर्से से हम लोग कोशिश कर रहे थे कि मुतालिब पाकिस्तान के जो एक्स्ट्रा शॉर्ट क्वेश्चंस हैं उनको तैयार किया जाए। आपको पता है कि ये नई किताब है और सिर्फ एक दफ़ा पेपर इसका पिछले साल हो चुका है और अब ये दूसरी बारी है। मैंने जितने भी पंजाब के अंदर बोर्ड्स हैं वो सारे उनके पेपर चेक किए हैं पिछले साल के दोनों ग्रुप्स के, चाहे वो पिंडी बोर्ड हो, लाहौर बोर्ड हो, मुल्तान, सरगोदा, साहिवाल, फैसलाबाद। तो उनमें मैंने ये देखा है कि एक्स्ट्रा शॉर्ट क्वेश्चन भी पूछे जा रहे हैं। कुछ आपको पता है मैंने अपनी वीडियोस में ऑलरेडी एक्स्ट्रा शॉर्ट क्वेश्चन कुछ पहले बनाए थे, मगर ज़्यादा तादाद में भी कुछ एक्स्ट्रा सवाल पूछे गए हैं। कुछ बोर्ड्स ने बहुत कम पूछे हैं और कुछ ने ज़्यादा पूछे हैं। मैंने सारा इकट्ठा कर दिया है और एक तरतीब दे दी है ताकि तरतीब में हम जितने भी एक्स्ट्रा सवाल पूछे गए हैं या आ सकते हैं या बार बार रिपीट हो रहे हैं उन सब को इकट्ठा करके तैयार किया जाए। तो ये जो वीडियो ये चैप्टर नंबर 1 की है, फिर उसके बाद चैप्टर नंबर 2 आएगा, 3 आएगा, 4 और 5 की एक इकट्ठी वीडियो होगी क्योंकि उसमें थोड़े शॉर्ट क्वेश्चन हैं, और फिर छठे चैप्टर की अलहदा वीडियो होगी। तो जनाब स्टार्ट करते हैं। पहले चैप्टर नंबर 1 दोनों में है, उर्दू में भी है, इंग्लिश में भी है। उर्दू के अंदर निशान भी लगा दिए हैं, इंग्लिश के भी मैंने पेज नंबर सारा कुछ लिख दिया है, क्वेश्चन भी लिख दिया है। तो चलते हैं पहले तो चैप्टर के अंदर जिसका नाम है इस्लाम और पाकिस्तान। देखते हैं कि एक्स्ट्रा शॉर्ट क्वेश्चन पहला क्या बनता है। इस्लामी नज़रिए के माखज़ क्या हैं। पेज नंबर 1 उर्दू वालों का इस पे जवाब है, अंग्रेज़ी वालों का जवाब भी पेज नंबर 1 पे है। व्हाट आर द सोर्सेज ऑफ इस्लामिक आइडियोलॉजी। तो जनाब पेज नंबर 1 हमारे पास मौजूद है और ये जी इसका पहला सवाल बनेगा यहाँ से। इस्लामी नज़रिए का सरचश्मा जो है वो कुरान मजीद। थोड़ा सा आप इसमें इजाफा कर दें, अल्लाह तबारक व तआला की एक किताब कुरान मजीद और रसूलुल्लाह ख़ातमुन नबिय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत और इस्लामी रवाज है। तीन चीज़ें, कुरान पाक, सुन्नत और उसके बाद हदीस या इस्लामी रवाज जो है। ऐसे इंग्लिश वाले भी अपना पेज नंबर निकालेंगे तो बड़ा इजी के साथ उनको मैच करके जवाब मिल जाएगा। पेज नंबर 1 पे जवाब है। क्वेश्चन नंबर 2 है सुन्नत के लफ्ज़ी मानी क्या है, ये इसका जवाब पेज नंबर 2 पे है। अंग्रेज़ी वालों का भी जवाब पेज नंबर 2 पे है। व्हाट इज़ द लिटरल मीनिंग ऑफ सुन्ना। ये जी सुन्नत एक अरबी की इस्लाह है। इसके लफ्ज़ी मानी है ऐसा रास्ता जिसकी पैरवी की जाए। आगे थोड़ा सा इजाफा कर दें कि सुन्नत मुराद यहाँ पर यह भी है कि हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो काम अंजाम दिया अमली तौर पर उसको सुन्नत कहा जाता है। थोड़ा सा आगे अपने पास से इजाफा कर दें। फिर जनाब सवाल है अदल इंसाफ के लफ्ज़ी मानी क्या है, ये भी पेज नंबर 3 पे, अंग्रेज़ी का भी पेज नंबर 3 पे है। व्हाट इज़ द लिटरेरी मीनिंग ऑफ जस्टिस। अगला पेज है पेज नंबर 3। ये जी अदल के लफ्ज़ी माने हैं किसी सही चीज़ को सही जगह पे रखना। इंग्लिश वालों की भी पहली लाइन है पुटिंग द राइट थिंग ऑन द राइट प्लेस। ये कानून इलाही की असल बुनियाद है। आगे थोड़ा सा इजाफा कर दे मिसाला लगाने के लिए ताकि 2 नंबर पूरे मिल जाए। ज़िंदगी का कोई भी पहलू अदल के बगैर मुकम्मल नहीं हो सकता। बस 3 बातें। असल जो जवाब है वो ऊपर वाला है, अदल के लफ्ज़ी मानी है सही चीज़ को सही जगह पे रखना, या आपने लिखना है पहली लाइन पे, उसके बाद आपने फिर नीचे 2 लाइनों में थोड़ा सा इजाफा करके बता देना है। चौथा सवाल है बरसगीर में जो तर्काना इंतखाब का मुतालबा सबसे पहले किसने किया। इसका भी जवाब आपको पेज नंबर 3 पे मिलेगा। सर सैयद अहमद ख़ान ने किया था इसका मुतालबा सबसे पहले। दो कौमी नज़रिए का जो आगाज़ है वो सर सैयद अहमद ख़ान के मुतालबे जो दरगाना इंतखाबात से हुआ। यानी आप इसको इस तरह बताएंगे कि सर सैयद अहमद ख़ान ने बरसगीर में वो पहले शख्स हैं जिन्होंने बरसगीर में सबसे पहले जो दरगाना इंतखाब का मुतालबा किया, और इस तरह सर सैयद अहमद ख़ान को दो कौमी नज़रिए का बानी भी कहा जाता है। ये बात आपने बतानी। इस्लामी फ़लाही हिरासत की तारीफ़ करें। इंग्लिश का भी सवाल है डिफ़ाइन इस्लामिक वेलफेयर स्टेट, पेज नंबर 5 पे। मुताला उर्दू का भी पेज नंबर 5 पे। ये एक्स्ट्रा लॉन्ग क्वेश्चन भी है, मैंने पहले कराए हुए हैं आप लोगों को सारे लॉन्ग क्वेश्चन। ये जी इस्लामी फ़लाही रियासत से मुराद ऐसी रियासत है जो इस्लामी असूलों पर मबनी अवाम की फ़लाह बहबूद के लिए काम करती हो। इसका मकसद ऐसा माशरा कायम करना है जहाँ अदल व इंसाफ हो, मुसावात हो, अखुवत हो और माशी खुशहाली हो। ये बात बताएं। अगला सवाल इसी के आगे है इस्लामी फ़लाही रियासत के फ़राइज़ बयान करें, पेज नंबर 5।
اسلامی فلاحی ریاست کے فرائض سے مراد شہریوں کے وہ حقوق ہیں جنہیں ادا کرنا ریاست پر لازم ہے۔ اب اس کے بعد بتائیں گے کہ فرائض مندرجہ ذیل ہے۔ نمبر 1، اسلامی فلاحی ریاست پر ریاست کے شہریوں کے معاشی، معاشرتی، سیاسی اور دیگر مسائل کو حل کرنے کی ذمہ داری عائد ہوتی ہے۔ نمبر 2، عوام کی روحانی اور مادی فلاح بہبود کرنا، ان کی بنیادی ضروریات کو پورا کرنا، ان کی سہولیات مہیا کرنا اور انہیں نیکی کی راہ پر لگانا اسلامی فلاحی ریاست کا فریضہ ہے۔ بس 3 باتیں ہوں گی، انف۔ سیم ایز اٹ از انگلش والے بھی کر لیں گے اس کو۔ اگلا سوال ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کی حاکمیت سے کیا مراد ہے؟ یہ 2 جگہ اس کتاب میں لکھا ہوا ہے۔ واٹ از مین بائی سورنٹی آف اللہ المائٹی، اردو کا پیج نمبر 7 ہے اور انگلش کا بھی پیج نمبر 7 ہی ہے۔ یہ جی اللہ تعالیٰ کی حاکمیت۔ پوائنٹ نمبر 1، اسلامی ریاست میں تمام طاقتوں کا سرچشمہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات ہے، وہی پوری کائنات کا خالق اور مالک ہے، لہٰذا تمام امور اللہ تعالیٰ کے احکامات کی روشنی میں چلائے جاتے ہیں۔ اسلامی ریاست میں جو حکمران ہوتا ہے وہ بیسیکلی اللہ تعالیٰ کے نائب کی حیثیت رکھتا ہے اور اسی کے احکامات کے نفاذ کا ذمہ دار ہوتا ہے۔ جو ہمارے سربراہ مملکت ہیں بیسیکلی وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے نظام پر ملک چلانے پر کاربند ہیں اور ان کو وہی کرنا چاہیے جو اللہ تبارک و تعالیٰ کا حکم ہوگا۔ اگلا جناب شارٹ کوسچن ہے، اظہار رائے کی آزادی سے کیا مراد ہے؟ واٹ از مین بائی فریڈم آف ایکسپریشن، پیج نمبر 8 پہ جواب اس کا۔ اظہار رائے کی آزادی، اسلامی ریاست میں عوام کو تحریر و تقریر کی مکمل آزادی دی جاتی ہے۔ اسلامی ریاست میں حکام پر تنقید کی آزادی ہے، حکومت پر تنقید سے اصلاح کا پہلو نکلتا ہے اور عوام کی دلچسپی کا اظہار ہوتا ہے۔ اسلامی ریاست اخبارات، رسائل اور دیگر ذرائع ابلاغ کی آزادی کو تسلیم کرتی ہے، مگر سب سے اہم بات جس کی وجہ سے آج یورپ جو ہے وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پہ اور ہماری کتابوں پہ جو ہے وہ مختلف مواقع پر جو ہے وہ تنقید کرتے ہیں اور ابھارتے ہیں ہمارے جذبات کو، تو یاد رکھیں اس کا مطلب یہ نہیں کہ آپ دین کے مان میں بولیں گے، لکھا ہوا ہے البتہ دین کے خلاف کسی تنقید کو برداشت نہیں کیا جا سکتا۔ نہ انبیاء کرام پر تنقید کو برداشت کیا جا سکتا ہے، نہ ہی دین پر تنقید کو، نہ ہی صحابہ کرام کو، نہ ہی مذہب پر کسی پر تنقید کو۔ وہ ضرور ہر بندے کا ذاتی معاملہ ہے مگر اس پہ فریڈم آف ایکسپریشن جو ہے نا وہ اس پہ لاگو نہیں ہوتا، وہ جو ہے وہ ایک علیحدہ چیز ہے، اور یہی یہاں پر یہ اصل مسئلہ آج کل بن رہا ہے جو ہے۔ اسلام میں حقوق العباد کا تصور کیا ہے؟ اس کا جواب بھی پیج نمبر 8 پہ ہی ہے۔ انگلش میں سوال ہے، واٹ آر دا کنسیپٹ آف ہیومن رائٹس ان اسلام؟ واٹ آر یہاں پر آئے گا، سوری یہ جی اس سے اگلا پوائنٹ ہے۔ اسلامی ریاست میں حقوق العباد پر زور دیا گیا۔ اسلام نے اہل خانہ، ہمسایوں، قرابتداروں اور دیگر انسانوں کے حقوق مقرر کر دیے ہیں۔ حقوق العباد کرنے سے معاشرے میں قوت، بھائی چارے، امن، سکون اور راحت قلب کی وہ فضا قائم ہوتی ہے جس سے معاشرہ جنت نظیر بن جاتا ہے۔ جناب 2 سوال رہ گئے ہیں، قرارداد مقاصد کے 3 بنیادی نکات بیان کریں، پیج نمبر 11۔ یہ ہیں جی، ایم سی کیو بھی آ سکتا ہے کہ قرارداد مقاصد کب پیش کی گئی؟ 12 مارچ 1949 کو۔ اب اس کے پہلا نکات یہ ہے، بہت سے ہیں جو مرضی آسان ہے وہ کر لیں۔ اقتدار اعلیٰ کا مالک اللہ تعالیٰ کی ذات ہے جو اپنا اختیار حکومت پاکستان، ریاست پاکستان کو تفویض کرتا ہے۔ جمہوریت، آزادی، مساوات، برداشت اور معاشرتی انصاف اسلام کے مطابق اپنائے جائیں گے۔ اقلیتوں کو مکمل آزادی ہوگی، اپنے مذہب کے مطابق زندگیاں بسر کریں گے۔ پاکستان ایک وفاق ہوگا اور عدلیہ کو مکمل آزادی حاصل ہوگی۔ کوئی سے 3 پوائنٹ ہیں، یہاں پر 5 دیے ہیں، آپ کوئی سے 3 پوائنٹ لکھا۔ آخری سوال ہے، اسلام اور امن کے بارے میں قرآنی آیات کا ترجمہ بیان کریں۔ یہ ہے جی، قرآن مجید میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ارشاد فرمایا ہے، جس نے کسی جان کو بغیر کسی جان کے بدلے یا زمین میں بغیر فساد مچانے کے قتل کیا تو جی اگلا سوال ہے، میں دوبارہ بتا دیتا ہوں۔ قرآن مجید میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ارشاد فرمایا ہے کہ جس نے کسی جان کو بغیر کسی جان کے بدلے یا زمین میں بغیر فساد مچانے کے قتل کیا تو گویا اس نے تمام انسانوں کو قتل کیا۔ حوالہ لازمی دینا ہے،
چاہے آیت مبارکہ ہو چاہے حدیث مبارکہ ہو. یہ ہے سورہ مائدہ کی آیت نمبر 32. یہ تو یار وہ سوال ہیں جو انتہائی امپارٹنٹ ہیں اور بورڈ میں پوچھے بھی جا چکے ہیں اور کچھ آ بھی سکتے ہیں. ایک سوال اور بھی اس کے علاوہ 12واں سوال ایڈ کر لیں. بالکل شروع کے جہاں سے یہ چیپٹر شروع ہو رہا ہے وہاں پہلا سوال بن سکتا ہے, آ سکتا ہے. نظریے سے کیا مراد ہے؟ واٹ از مین بائی آئیڈیالوجی؟ انگلش والوں کی بھی پہلی لائن ہے اور اردو والوں کی بھی پہلی لائن ہے. ایک دفعہ یہ کلیئر تھا, آپ کو یہ دیکھ دکھا دیتا ہوں میں. یہ ہے جی پہلی لائن اس کی. تو یہ ایک اور سوال بن سکتا ہے, 12واں سوال بن گیا بس. یہ بن گیا پہلا. نظریے کا مفہوم بیان کریں. ایکسٹرا سوال بن سکتا ہے. نظریہ فرانسیسی زبان آئیڈیالوجی کا ترجمہ ہے. یہ 2 اجزاء آئیڈیا اور لاجی پر مشتمل ہے. اس کا مفہوم ہے انداز فکر اور تصور حیات وغیرہ. یہ عموماً اس تہذیبی یا معاشرتی عمل کو کہتے ہیں جو کسی قوم کا مشترکہ نسب العین بن جائے. یہ ہو گیا جی. تو ٹھیک ہے جی, اس کے بعد باری ہے جناب آپ کے اگلے چیپٹر نمبر 2 کی, اور ملتے ہیں جناب ویڈیو میں. اللہ تبارک و تعالیٰ آپ لوگوں کا حامی و ناصر ہو. پاکستان